بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم۔ ہم نے سنا کہ کل بچوں کی تربیت کے متعلق کہ نام پھر اذان ان تمام باتوں کے متعلق آپ سنتے آئے ہیں، یہ بنیادی باتیں ہیں۔ اس کے بعد اہم ترین ذمہ داری والدین پر ہوتی ہے، وہ ہے بچے کا عقیقہ۔ بچے کی پیدائش کے ساتویں دن یا چودھویں دن ورنہ اکیسویں دن عقیقہ کیا جائے۔ یاد رکھیے، بیٹے کے لیے دو بکرے اور بیٹی کے لیے ایک بکرا ذبح کیا جائے، یہ سنت ہے۔ خود ہمارے آقائے دو جہاں تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی عقیقہ فرمایا ہے اور امت کو اس کی تعلیم بھی دی ہے۔ اگر ان باتوں کو ہم اپنی اولاد کے تربیت میں لا کر بنیادی طور پر اس کا آغاز کر دینا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکتیں ہم پر ظاہر فرماتا ہے۔ اور اس بات کو ذہن نشین کر لینا چاہیے کہ اولاد کی تربیت کا کام آسان نہیں ہے میرے بھائی، اس لیے ہر ایک کے ذمے یہ ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات حاصل کرے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اولاد کی تربیت کے متعلق کیا فرما رہے ہیں اس کا مطالعہ کرے، اور اپنے اکابرین اور اپنے علماء کی صحبتوں میں بیٹھ کر یہ جانے کہ اولاد کی تربیت کے متعلق ہمیں کیا تعلیم دینی ہے، کیا تعلیم سے ان کو آراستہ کیا جا سکتا ہے۔ یہ بنیاد اگر ہم مضبوطی کے ساتھ ڈالتے جائیں، اذان کی بنیاد ہے، نام اچھا رکھنے کی بنیاد ہے، وقت پر عقیقہ کرنے کی بنیاد ہے، یہ اگر رکھی جائے تو انشاءاللہ ہماری اولاد کی جو بنیادی تربیت ہو رہی ہے اس کا آغاز ہی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہوگا، اور اس میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے گا۔ اللہ ہم کو اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔